बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जंजूआ। नाज़रीन, आज दो तीन टॉपिक पे मुख्तसर सी बात करूँगा, जिसमें एक का ताल्लुक़ PM आज़ाद कश्मीर से है, दूसरे का ताल्लुक़ कश्मीरी और पाकिस्तानी जो अवाम है इनके दरमियान किस तरह का खेल खेलने की कोशिश की जा रही है, और तीसरा जो पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल है वो किस तरह से एक जंग से भी ज़्यादा आप कह सकते हैं कि वहाँ पे अदम इस्तेकाम है और तबाही है। सबसे पहले PM आज़ाद कश्मीर जनाब चौधरी अनवारुल हक साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने बाग का दौरा किया, तशरीफ़ लाए, और आपके बाग के दौरे से हमें किसी तरह से कोई और फ़ायदा तो नहीं हुआ, यानी हम ये कहें कि बाग के जो शायर अहमद फरहाद एक बेबुनियाद से केस में बंद हैं आपकी हुकूमत के होते हुए, वो उसी तरह से अभी तक कैद हैं, उनके हवाले से किसी किस्म की कोई वो नहीं हुई। बाकी कोई प्रोजेक्ट, कोई मंसूबे इस तरह से ना आपने दिए, बल्कि आपने अपनी तकरीर में ये कहा कि मेरे बस में हो तो मैं ये सड़क भी दे दूं, वो भी दे दूं, ये पुल भी दे दूं, लेकिन नहीं है। चलें, खैर छोड़ें, वो बात की बात। हमें पता है कि आप कितने बाख्तियार हैं और आप क्या कर सकते हैं क्या नहीं, लेकिन शुक्रिया इस बात का कि आपके आने से बाग की वो सड़कें, जो पुल समेत बाग का जो पुल है, कुटेड़ी कंदील की जो सड़क है, दीगर जो सड़कें हैं, जो जगह जगह से जिनके यहाँ खड्डे थे वहाँ से सिंगल गाड़ी नहीं गुजर सकती थी, मोटरसाइकिल गुजरती थी तो एक्सीडेंट होने का ख़तरा था, वो खड्डे आपके आने से आपकी जो यहाँ की इंतज़ामिया है उन्होंने भरे और मुंह एकदम से काला करके चलें, वो कुछ एक आध महीने के लिए सड़क तो सीधी कर दी। तो इस हवाले से आपकी मेहरबानी है कि आप बाग में आए। आपसे रिक्वेस्ट है कि चलें छोड़ें, तरक्याती मंसूबों को रहने दें, बाकी भी जो काम है वो रहने दें, क्योंकि आपने चंद कुछ 20-25 मिनट की कुछ ऐसी तकरीर, कुछ इस तरह से अल्फाज आपने जो रटे हुए हैं वही आप बार बार कहते हैं कि मैं स्टेटस को के ख़िलाफ़ हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैंने इतनी सिक्योरिटी कम कर दी, मैंने अपने साथ इतनी सिक्योरिटी रखी, आज मैं इसमें घूम रहा होता, आज मैं उसमें घूम रहा होता। बातें सारी अब सही करते हैं। जाहिर सी बात है कि अल्लाह ताला का कोई स्पेशल ऐसा करम, कोई ऐसी मेहरबानी है कि आप यहाँ पे इस वक्त इस पोजीशन में है, वरना किथे मेरे लिए किथे तेरी सना। तो चलें, कम से कम 2-3 महीने के बाद आप चक्कर लगाया करें, तो उसमें आम आदमी के लिए यही रिलीफ बहुत बड़ा है कि कश्मीर में जो सड़कों की टक्कियाँ लगती हैं वो लग जाया करेंगी। आगे जो नेक्स्ट टॉपिक में बात करना चाहता हूँ वो मैं आपको बताऊं कि कश्मीरी और पाकिस्तानी अवाम में नफ़रत पैदा करने की जो कोशिश की जा रही है ये कितनी भयानक है और इसका अंजाम क्या होगा। इसमें किस कदर आने वाले वक्त में ख़तरा हो सकता है कि कश्मीरी और पाकिस्तानी अवाम की मैं बात कर रहा हूँ, मैं ब्यूरोक्रेसी की या किसी भी हवाले से इस्टेब्लिशमेंट या उस लेवल पे नहीं बात कर रहा जो आपस में कहीं से एक्सचेंज होते हों या जिनका ताल्लुक ब्यूरोक्रेसी से हो। वो आम आदमी जो पाकिस्तानी आम आदमी को अपना भाई समझता है और पाकिस्तानी आम कश्मीरी को अपना भाई समझते हैं, लेकिन पाकिस्तानी जो भाई हैं उनको और जो कश्मीरी हैं आम आदमी, इनके दिलों में नफ़रत पैदा करने के लिए कश्मीर के अंदर पिछले कुछ दिनों से, जब से ये अवामी एक्शन कमेटी का जो एहतजाज हुआ, जिन्होंने तहरीक चलाकर वहाँ से यानी अपना जो हक था जो लेने की कोशिश की, उसके बाद कुछ इस तरह से हरकतें होना शुरू हुई कि कभी गाड़ियों के ऊपर लिखकर कश्मीरी अवाम के दिलों में नफ़रत पैदा की जा रही है, और कभी किसी टूरिज़म या फेस्टिवल के नाम पर कुछ इस तरह से प्रोग्राम करके वहाँ पे ऐसे नारे लगवाने की कोशिश की जा रही है जिसमें कश्मीरियों के जज्बात भी मजरूह हों, और फिर कश्मीरी जब उस हवाले से रिएक्ट करें तो पाकिस्तानी अवाम के जज्बात भी मजरूह हों। ये वो नफ़रत पैदा करने की कोशिश की जाती है, और फिर उसमें जो शख्स बात करता है या आवाज़ उठाता है तो बिल्कुल पाकिस्तान के अंदर जो स्क्रिप्ट चल रहा है, उठाना, अगवा, FIR, पर्चा दर्ज करना, उसे मारना, उसे सज़ा देना, वो सब कुछ जारी है। और फिर उसके बाद जब उसे रिहा करने के लिए उसके लिए आवाज़ उठाने की कोशिश की जाती है तो मज़ीद फस्तायत का सिलसिला यहाँ पे जारी होता है। तो ये वो जो खेल है ये मुझे इंतहाई ख़तरनाक लगता है। अगर ये इसी तरह से चलता रहा, इसे रोका ना गया, कश्मीर की हुकूमत चाहे चौधरी अनवारुल हक साहब हों
یا دیگر جو سیاستدان جو لوکل لیول پہ ہیں، اگر انہوں نے اس پہ کوئی نوٹس نہ لیا یا انہوں نے اسے دیکھ کر یہ نہ سمجھنے کی کوشش کی کہ کہیں یہ ہمارے لیے مسئلہ ہے، تو کل ان لوگوں کے لیے ہی مشکل بنے گی، کیونکہ جو چیز سامنے آ رہی ہے اس کے پس پردہ بہت بھیانک کھیل، بہت بھیانک اسکرپٹ ہے، جس کا نتیجہ آنے والے وقت میں دونوں عام آدمیوں کے درمیان نفرت، اور پھر وہ نفرت کسی بھی حد تک جا سکتی ہے۔ تیسرے نمبر پہ بات کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو فارم 47 کا ڈاکو ٹولہ مسلط تھا، وہ فسطائیت کی، ظلم کی، بربریت کی، وہ ساری حدیں پار کرنے کے بعد آج تک کسی ایسی مثال پاکستان نہیں بلکہ اسلام کی دنیا میں کے اندر نہیں ملی، ایسی تاریخی مثال آج تک کہیں بھی ہم نے نہ سنی نہ پڑھی کہ کسی شخص کو، جس طرح سے عمران ریاض کو احرام باندھ کر حج کی شہادت حاصل کرنے کے لیے وہ جا رہا تھا، اور عدالت نے اسے، عمران ریاض کو، یہ اجازت دی کہ وہ اب باہر سفر کر سکتے ہیں، لیکن فسطائیت کی وہی مثال، جھوٹ فراڈ کی وہی اسکرپٹ کے اوپر کہ اس کے اوپر یہ FIR درج کر دی کہ اس نے 2 کروڑ کسی کا دینا تھا، امانت میں خیانت کی، یا اس طرح سے جھوٹے فراڈ کے کیس کر کے اسے حج سے روک دیا۔ کیا اس کا انجام کیا ہوگا؟ یہ اللہ تعالیٰ اس شخص کو، یا اس پورے کی پوری سوچ کو، یا اس جو تھنک ٹینک بیٹھا ہے جس میں چاہے مریم نواز ہو، شہباز شریف ہوں، یا محسن نقوی ہوں، یا ان کے ہینڈلر ہوں، یا اسٹیبلشمنٹ جو بھی ہو، وہ تو چلیں قدرت کیا ان کے ساتھ انجام کرتی ہے، کس طرح سے ان کی زندگی میں یا ان کے مرنے کے بعد ان کے ساتھ ہوگا، لیکن دنیا میں بھی جگ ہسائی کا وہ یہ سب باعث بنتا ہے۔ یا ہی نہیں کہ عدت کیس کے حوالے سے بھی عدالت فیصلہ سناتی ہے اور دوسری طرف پھر روک دیا جاتا ہے، فیصلہ آتا ہے ایک اور پرچے میں، اسے عمران ریاض ہو یا عالیہ حمزہ ہوں یا صنم جاوید ہوں، یا پاکستان کے اندر اس دفعہ پھر سے ایک نیا سلسلہ شروع ہو گیا اٹھانے کا، اغوا کرنے کا، چاہے وہ شہباز گل کا بھائی ہو، چاہے وہ مشوانی کے بھائی ہوں، چاہے وہ کسی اور تحریک انصاف کے رشتہ دار ہوں، ان کو دھمکیاں اٹھانا، مارنا، داڑنا، یہ سب سلسلہ جاری ہے۔ اس سارے سلسلے کے پیچھے صرف یہی سوچ ہوگی کہ خوف ہو، ڈر ہو، یا کوئی شخص ٹوٹ جائے یا پیچھے ہٹ جائے، یا پھر کہیں نہ کہیں سے توجہ ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن تاریخ بھی گواہ ہے، اور ابھی تک یہی سمجھ آئی ہے کہ جتنا اس ملک میں اس اسٹیبلشمنٹ نے، اس طاقتور نے، اس مافیا نے، اس امریکہ کے غلاموں نے عوام کے اوپر ظلم کرنے کی کوشش کی، عوام کے دلوں میں اتنی زیادہ نفرت آئی، اور کوئی مر گیا، کوئی پاگل ہو گیا، کسی نے خودکشی کی، اور کوئی مرنے کے لیے تیار ہے، لیکن اس طرح کے جو یہ مافیا ہے، یہ جو ڈان ہے، ان کی بات نہ سننے کو کوئی تیار ہے اور نہ ان کو ماننے کے لیے کوئی تیار ہے۔ پاکستان میں یہی نہیں بلکہ ابھی جو بجٹ پیش ہوا، اس حوالے سے بھی یہ بھی شرمناک بات ہے کہ یہ بجٹ پاکستان کی حکومت نے نہیں پیش کیا، بلکہ یہ IMF کی جو تنظیم ہے، جو لوگ ہیں، جو عہدیدار ہیں، ان کی انسٹرکشن پہ یہ سب کچھ ہوا۔ اب اس بجٹ میں غریب پہ ٹیکس، اس بجٹ میں غریب کے بولنے پہ ٹیکس، غریب کے کھانے پہ ٹیکس، عام آدمی کی آمدن پہ ٹیکس، عام آدمی کی بات کرنے پہ ٹیکس، جو بڑے بڑے چور، ڈاکو، لٹیرے جو ایون فیلڈ میں ہوں، یا جاتی عمرہ میں بیٹھے ہوں، یا بلاول ہاؤس میں بیٹھے ہوں، یا کہیں بھی بیٹھے ہوں، ان کی موجیں ہیں، ان کے لیے کوئی ٹیکس نہیں ہے۔ اور یہ سارا ٹیکس دینے کے بعد اس میں اپوزیشن نے بھی کہا جی کہ یہ ٹیکس عوام دشمن ہے، لیکن IMF نے کہا جی کہ کچھ تسلی بخش ہے، اس نے جسے کہتے ہیں کہ اطمینان کا اظہار کیا ہے اس بجٹ پہ، تو اس سے خود اندازہ کر لیں کہ ہماری حکومت کہاں جا رہی ہے۔ لیکن یہ سارا کچھ دیکھتے ہوئے، سنتے ہوئے، ایک بات پتھر پہ لکیر ہے کہ یہ حکومت نہ چل پائے گی۔ یہ لوگ اپنے آخری جو فرعونیت ہے اس سے گزر رہے ہیں، اپنی آخری جو جہالت کا دور ہے اس سے گزر رہے ہیں، اپنی آخری جو ان کی دور ہے وہ اس سے، میں تو اس بات پہ حیران ہوں کہ جب ان کا زوال آئے گا تو مریم نواز کس طرح سے وہ سب کچھ برداشت کرے گی، وہ قدرت کا وہ جو قدرت کا ان کے اوپر عذاب نازل ہوگا، کیسے وہ برداشت کریں گے۔ شہباز شریف ہو، یا نواز شریف ہو، یا زرداری ہوں، یا قاضی صاحب ہوں، یا دیگر یہ جو اسٹیبلشمنٹ، یہ جو سٹیک ہولڈر ہیں، میڈیا کے وہ پرسن ہیں جو صحافی ہیں، جو بکتے ہیں، بولتے ہیں، یہ کس طرح سے اس چیز کا جواب دیں گے کہ کس طرح سے جھوٹے کیس بنا کر عوام کے اوپر ظلم کر رہے ہیں، اور یہ کسی بھی طرح سے اپنے آپ کو اس نشے سے نہیں نکال رہے
جس سے انہیں انصاف نظر آئے۔ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان میں اس وقت مکمل طور پر ظلم کا نظام نافذ ہے، اور ظلم کا نظام زیادہ دیر نہیں چل سکتا۔ اقبال جنجوع کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔